جموں کشمیر کے گرمائی دارالحکومت سری نگر کے نٹی پورہ علاقے میں پولیس کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ایک عسکر پسند ہلاک ہو گیا، جبکہ پولیس پارٹی پر حملہ کرنے کے بعد دوسرا عسکر پسند فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ کشمیر زون پولیس نے ٹویٹ کرتے ہوئے بتایا، عسکر پسندوں نے سری نگر پولیس پارٹی پر حملہ کیا، پولیس نے جوابی کاروائی کی، تصادم کے دوران ایک عسکر پسند ہلاک ہو گیا لیکن ایک فرار ہو گیا ہے۔ اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا، شناخت کی جا رہی ہے۔ ایک پولیس عہدیدار نے بتایا کہ پورے علاقے کو سیل کر دیا گیا ہے اور دوسرے جمجوں کو پکڑنے کی کوشش شروع کر دی گئی ہے جو موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ وزیرہ پولیس ٹیم پر حملہ ایک ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب حالیہ شہری ہلاکتوں کے تراز میں سیکورٹی فورسز علاقے میں انتہائی چوکسی برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ کشمیر زون پولیس نے ایک بار پھر ٹویٹ کیا، کہا کہ مارے گئے عسکر پسند سے برآمد ہونے والے آئی ڈی کارڈ کے مطابق اس کی شناخت عاقب بشیر کمار کے طور پر کی گئی ہے، جو کہ ٹرینز شوپیان سے تعلق رکھتا ہے جس کا تعلق لشکری طیبہ تنظیم سے بتایا جا رہا ہے۔ بیورو رپورٹ، ویلی آن لائن۔ This was brought to you in collaboration with Valley Creation, a complete shop of electronic gadgets, accessories and multi-documentation center. Visit our center 9 AM to 9 PM behind Siddiqui Public Park, Kangan. مزید منفرد اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔